السلام علیکم ایورز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ حمزہ خان، آپ کے فیوریٹ یوٹیوب گیمنگ چینل گیم زون پر میں رہتا ہوں آپ کے لیے بہت زیادہ گیمنگ ایکسپیرینس. اور آج میں کھیل رہا ہوں ڈیڈ ٹریگر پارٹ 3 لیول 2. اس میں میرا جو ورلڈ لیول ہے یہ اوپن ہو گیا ہے. اس میں مطلب آپ کو ملتی ہیں اسٹیٹس، ملتی ہیں یو ایس اے، ایشیا، رشیا، سو آن، کہ آپ جہاں پہ بھی جا کے انٹر ہو کے کھیلنا چاہ رہے ہیں. کیونکہ میں یہ اسٹارٹ سے اس لیے پلے کر رہا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ ورلڈ لیول اسٹیٹ شروع ہو چکی ہے. سو گائز، فسٹ آف آل ایم اسٹارٹنگ فرام ہیئر. سو گائز، میں نے ابھی جانا ہے اپنے دوست کے پاس، چیز ہینک مجھے ملا ہے، اینڈ گیٹ دا ٹول باکس فرام ہم. ہینک کو چیز کرنا ہے اور اسے ٹول باکس لینا ہے میں نے جا کے. سو گائز، میں جا رہا ہوں ہینک کی طرف. میں بھی کوشش کر رہا ہوں کہ زومبیز کو نہ اگر نہ ہی ماروں، مطلب مار رہا ہوں. جاتے جاتے میں رکنا نہیں چاہتا تاکہ میں ہینک کو جلدی جلدی فالو کر کے اسے پکڑ سکوں، بٹ گائز ہینک بہت تیزی سے جا رہا ہے. تو میں کوشش کر رہا ہوں کہ ہینک تک پہنچ سکوں، لیکن ہینک سائڈ پہ نہیں ہے. سو گائز، زومبیز کافی ہو چکی ہیں کیونکہ میں نے انہیں ڈسٹروائے نہیں کیا، انہیں مارا نہیں ہے، کل نہیں کیا. سو گائز، یہ مجھے بہت تنگ کرنے والی ہیں. میں کوشش کرتا ہوں کہ جا کے ان کو پہلے مار لوں. گیٹ دا ٹول باکس فرام ہینک. سو گائز، آئی ایم ٹرائنگ مائی سب بیسٹ ٹو گیٹ ٹو دا ہینک، بٹ ہینک از ناٹ اینی ویئر. مجھے آپ کو جو بھی مشن ہوگا آپ کو فالو اوپر مل جائے گا کہ آپ نے کیسے جا کے فالو کرنا ہے ہینک کو. آپ کو ٹول باکس ہینک کا سارا رستہ وہ اوپر ایرو کے ذریعے بتا رہا ہے، اور آپ کو میٹرز میں بھی پتہ چل جاتا ہے. گائز، آپ اگر چاہتے ہیں کہ میں آپ کے لیے کوئی ویڈیو پلے کروں، آپ کو گیم کو کوئی سمجھ نہیں آتی، آپ کو کس گیم کو کھیلنے میں ڈیفیکلٹی ہوتی ہے، تو گائز میں آپ کے لیے وہ پلے کروں گا. کیونکہ گائز کوئی بڑی گیم ہے، کئی چاہے کوئی چھوٹی گیم ہے، آپ مجھے بتا سکتے ہیں. میرے پاس پی پی ایس ہوتا ہے، گولڈ ہوتا ہے، سو میں ایزیلی بڑی گیمیں بھی ایزیلی پلے کر سکتا ہوں. اور اگر آپ کو کسی چیز میں گائیڈنس چاہیے تو آپ کامنٹ میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آپ کو زیادہ ڈیفیکلٹی ہو رہی ہے تو میں ویڈیو بنا کے بھی آپ کو اپلوڈ کر دوں گا. آپ کو گیم ڈاؤن لوڈ کرنے میں، کو چلانے میں اس کو آپ کو ڈیفیکلٹی ہوتی ہے تو آپ مجھے بتا دیجیے گا. مجھے ہینک تک پہنچنا ہے، میں ہینک تک پہنچنے کی پوری کوشش کر رہا ہوں گائز. یہ میرا مشن ہے، اور ہینک از جسٹ 14 میٹر اوے فرام می، اور میری گاڑی پر میرے ساتھی آ گئے. سو دیر یو آر. سو میں نے سو گائز، اف یو لائک مائی ویڈیوز ڈو کامنٹ ان دا کامنٹ سیکشن اینڈ ہٹ دا لائک بٹن، اینڈ آف کورس ڈونٹ فارگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل اینڈ ہٹ دا بیل آئیکن.